अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान। नाज़रीन, पाकिस्तान 1.5-2 हफ्तों तक जिस आइनी और सियासी बहरान में फंसा हुआ था, आखिरकार वो गुज़िश्ता रोज़ अपने इख्तिताम को पहुंचा और वज़ीर आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई। लेकिन पॉलिटिकल जो टेम्परेचर है वो कम होने का नाम नहीं ले रहा। आज नए कायदे ऐवान का इंतखाब हो गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को बना दिया गया। शहबाज शरीफ मुंतखब हो गए, लेकिन PTI ने असम्बली जो सारी कार्रवाई थी इसका बाइकआउट किया और फिर PTI ने कौमी असम्बली से मुस्ताफ़ी होने का भी फैसला कर लिया है। रेजिग्नेशंस दे दिए गए हैं PTI की तरफ से और इमरान खान साहब की जानिब से एज़ ऑलवेज जो वो कहते हैं कि मैं इन चोरों के साथ नहीं बैठूंगा। आज भी उन्होंने जब मुख्तसर बात की तो उन्होंने कहा कि मैं इन चोरों के टोलों के साथ नहीं बैठ सकता और फिर सड़कों पर आने का फैसला कर लिया गया है कि मौसर तरीके से जो आवाम है उसे मोबिलाइज किया जाएगा। गुज़िश्ता रोज़ भी हमने देखा कि इमरान खान साहब की कॉल पर लोग सड़कों पर आए और एक बड़ा क्राउड जो है वो हमें सड़कों पर नज़र आया। अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में सूरत हाल क्या बनेगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से रेजिग्नेशन देने का फैसला, इस्तीफ़ा देने का फैसला क्या ठीक फैसला है, इसका फ़ायदा होगा, नुकसान होगा। बहरहाल बहुत सारे मुख्तलिफ पहलू हैं जिन पर आज प्रोग्राम में डिटेल से बात करेंगे और बात करने के लिए हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किए कानून हैं और एनालिस्ट भी हैं शाह खावर साहब। थैंक यू सो मच सर आपके वक्त का। एहतशाम साहब, आपकी इजाज़त से शाह खावर साहब से ही आगाज़ कर लेते हैं। शाह खावर साहब, सबसे पहले तो ज़ाहिर है आज नए कायदे ऐवान का इंतखाब हो गया है। शहबाज शरीफ बिलाखिर वज़ीर आज़म बन गए, कैसे देखते हैं और आपको लगता है कि ये सियासी बहरान कुछ थमेगा या पॉलिटिकल टेम्परेचर मज़ीद बढ़ेगा? देखिए, ये तो वाकई एक बहुत बड़ी तब्दीली आ गई है इस मुल्क में कि इमरान खान साहब जो हैं उनके ख़िलाफ़ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब हो गया, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने गिव अप नहीं किया, एंड तक वो उसको रेजिस्ट करते रहे। और फिर आपने देखा कि जब 3 अप्रैल को जब ये एजेंडा आइटम में ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे जो है वो राय शुमारी होनी थी, उस पर कासिम सूरी साहब डिप्टी स्पीकर ने एक मुतनाज़े रूलिंग जारी कर दी और उसके बाद आपके सामने जो कुछ हुआ सुप्रीम कोर्ट ने उसको सेटिसाइड कर दिया। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि एक जो जमहूरियत हमारे मुल्क में पार्लिमानी जमहूरियत है, उसमें अपोजिशन का और ट्रेजरी बेंचेस का एक रोल है। और आपने अगर एक मेजॉरिटी अगर हासिल कर ली है नेशनल असम्बली में, तो जो अपोजिशन के लोग हैं उनको भी लोगों ने ही मुंतखब किया है और इसीलिए वहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है लीडर ऑफ द हाउस का और अपोजिशन लीडर का। और आपने देखा है कि बहुत सारी ऐसी तैनातियाँ होती हैं आइनी किस्म की जिसमें लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन की मशावरत ज़रूरी होती है। लेकिन हमने ये देखा कि इस पूरे टेन्योर में जो 3.5 साल से ज़्यादा का टेन्योर था, उसमें हालांकि जो ग्रेड 5 फासला जो है वो लीडर ऑफ द हाउस और लीडर ऑफ द अपोजिशन में बड़ा कम है, लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने आपस में एक दूसरे को कम से कम सलाम दुआ भी की हो या खैरियत भी दरियाफ्त की हो, जो कि पहले पार्लिमानी जमहूरियत में हिस्सा रहे हैं। बेशक आप जितनी मुखालफत करके एक दूसरे को शिकस्त दे के आप जब आते हैं पार्लियामेंट के अंदर और नेशनल असम्बली या सेनेट में, तो एक रवादारी और रवायात जो हैं उसका जो ख्याल किया जाता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो नहीं हुई। अब भी आपने देखा कि अभी जब कासिम सूरी साहब ने उसकी सदारत की इजलास की और उस पर जब आइटम नंबर 2 सामने आया तो उन्होंने कहा कि जी मेरा ज़मीर इजाज़त नहीं देता कि मैं करूँ, और वो वहाँ से नशिस्त से चले गए और वो जो पैनल ऑफ स्पीकर्स में अयाज सादिक साहब हैं उनको उन्होंने इनवाइट किया। देखिए, स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा करें। जमहूरियत जो है वो यही है कि आप अगर लूज करते हैं उसको एक्सेप्ट करें और एक ऑनरेबल तरीके से। अब जैसे एहतशाम साहब से मैं पहले भी बात कर रहा था कि होना ये चाहिए था कि देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एक बड़ी तादाद में अभी भी जो है वो नेशनल असम्बली में, प्रोविंशियल असम्बलीज में उनकी बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। 150 से ज़्यादा उनकी तादाद जो है वो कौमी असम्बली में है। आप देखें कि अगर वो इसका हिस्सा बनते और मुस्ताफ़ी होने का ऐलान करें और इतनी मजबूत अपोजिशन वो कर सकते हैं कि वो बतौर अपोजिशन लीडर एक बड़ा कलीदी रोल जो है वो किरदार अदा कर सकते हैं। और दूसरा ये है कि पहाड़ जैसे मसाइल हैं। अभी मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो लीडर ऑफ द हाउस और प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हुए हैं, वो काबीना बनाएंगे, वो बहुत सारी पार्टियों पर
मुश्तमिल एक जो है एक जमघटा है, हर एक के अपने अपने मफादात हैं, आपस में उनकी मुखालफतें रही हैं, तो ये जो हनीमून पीरियड है ज़्यादा देर नहीं रहना था, ना रहेगा। हाँ, बिल्कुल। उसका फ़ायदा आप उठाते, इनसे डिलीवर ना होता, आप बेशक 1.5 साल एज अ अपोजिशन लीडर आप परफॉर्म करते, उसके बाद आप एक नया मैंडेट लेके आते। लेकिन मैं समझता हूँ कि उनको इस जमहूरी प्रोसेस का और पार्लिमानी प्रोसेस का हिस्सा रहना चाहिए। ठीक है एहतशाम साहब, आपको क्या लगता है पीटीआई ने वज़ीर आज़म के आज इलेक्शन का भी बॉयकॉट कर दिया, असेंबली से भी रेजिग्नेशन दे दिए गए हैं, बहुत सारे लोगों ने ट्विटर पर भी शेयर हो रहे हैं, तो सर आपको क्या लगता है ये एक ओपन ग्राउंड दे दिया आपको लगता है पीटीआई ने कि अब खुलकर खेलें, या फिर आपको लगता है कि ठीक है उन्होंने अब मौसर तरीके से सड़कों पर आवाम को मोबिलाइज करना? सोनिया, मुझे लगता है कि जल्दबाजी में फैसले हो रहे हैं, तो हम बुर्दबारी उससे काम नहीं लिया जा रहा। देखिए, सियासत में अगर आप मशवरा किए बगैर चंद एक लोगों की बात सुन के, और ज़्यादातर कहा जा रहा है तादाद में जो लोग हैं उनकी बात ना सुनेंगे, तो अल्टीमेटली आपको नुकसान होता है। अभी शाह खावर साहब जो बात कर रहे हैं, आपका पॉलिटिकल बेस ये बहुत बड़ा था जिससे आप रिज़ाइन करके चले गए। केपी में सोनिया इनकी हुकूमत है, गिलगित बल्तिस्तान में इनकी हुकूमत है, आज़ाद कश्मीर में हुकूमत, मतलब आप ये सारी चीज़ें वे करें, सारे ऑप्शन वे करने के बाद आपको आगे चलना चाहिए। बहरहाल आज 11 तारीख है, बड़ा टाइमिंग इसकी बड़ी अजीब है। शाह खबर साहब आज लाहौर में फ़र्द जुर्म आयद होनी थी शबाशी साहब के ख़िलाफ़, जो 16 अरब की नई मनी लॉन्ड्रिंग की बात हो रही है, वहाँ तो बड़ा वाज़ेह तौर पे इत्तलात आ गई हैं कि FIA को मना कर दिया गया कि आप पेश नहीं होंगे। अब जिस तेज़ी के साथ चीज़ें तब्दील हो रही हैं, तो मैं यही कह रहा हूँ कि इमरान खान साहब को उनको लोगों को समझना चाहिए कि अब वो गवर्नमेंट में नहीं है, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस उनके खिलाफ हो गया। एक लीगल काम है, गलत हुआ सही हुआ, कॉन्स्पिरेसी थ्योरी वो बात की बात है, लेकिन ये एक लीगल प्रोसेस था जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट भी बीच में आई और फिर अदारे भी बीच में आए। अब सवाल ये है कि जी व्हाट नेक्स्ट। ये तो बात सुनिए, मुझे इसमें कोई शक नहीं है कि ये आपस में लड़ाइयाँ इनकी होंगी, इख्तलाफात होंगे। आपको 2008 का किस्सा याद होगा, पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी थी, PML ने साथ दिया था, चंद 2-3 महीने के लिए वज़ीर भी बने थे, और इसहाक डार साहब फाइनेंस मिनिस्टर थे, इख्तलाफात हुए, छोड़ के चले गए थे। अभी भी ऐसा होगा, अभी भी वजारतों में झगड़े होंगे, गवर्नर, लेकिन अभी देखें ना जिस तरह MQM का तरीका वारदात है, वो तो कहते हैं गवर्नर भी हमें दें, पोर्ट एंड शिपिंग का वज़ीर भी यहीं दें, वहाँ पे भी ये सब कुछ करना पड़ेगा। और फिर यह कि प्रोसेस में जो लोग उनसे तवक्कात कर रहे हैं, ये लोगों को जो कह रहे हैं कि हमने हकीकी जमहूरियत, हमें लोगों को रिलीफ देना है, हमें मईशत की बात हो रही है, उसको बेहतर करने की कोशिश करनी है, ये पॉलिटिकल फायर फाइटिंग में लग जाएंगे, मामला रुक जाएगा, वहीं का वहीं रह जाएगा। दूसरी सबसे बड़ी अहम बात है कि जो लोग इनसे तवक्को लगा के बैठे हैं कि जी ठीक है, आप उठते बैठते कह रहे थे कि जी बेड़ा गर्क हो गया, गवर्नेंस ख़त्म हो गई, मईशत डूब गई, गरीब आदमी लुट गया, महंगाई ने तबाही फेर के रख दी, ये हुआ वो। अब लोग आज से तवक्को करेंगे, जाहिर सी बात आप इस काबिल नहीं होगे कि आप कुछ कर सके। 2 महीने बाद आपने बजट देना है, 50% बजट आपका बाहर से पैसे से पूरा होता है। अच्छे पॉइंट्स ये हैं, अगर ये बात मान ली जाए, ख़त को, लेटर गेट को सही समझा जाए, जो कहा भी जा रहा है कि अमेरिकन ने धमकी दी थी कि इसको निकाल देंगे तो बहुत अच्छा होगा, अगर नहीं निकालेंगे तो आपके लिए मुश्किलात होंगी, और निकालने की सूरत में हम आपको सपोर्ट करेंगे। डॉलर आएंगे, ठीक है, वो भी कम हो रहा है। अभी देखें ना, IMF में सोनिया बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं अमेरिकन। इसमें देखें 43% उनके शेयर्स होते हैं इनके IMF के बोर्ड पे, सबसे ज़्यादा उनके शेयर्स होते हैं। उसमें आप देख लें $6 बिलियन का पैकेज है, 3 बिलियन मिला है, 3 बिलियन अभी रहता है। अभी आपने देखा उन्होंने कोई वेवर नहीं दिया, सस्पेंड हो गया क्योंकि अमल दरामद नहीं हुआ। मुझे याद आ रहा है, देखें अब शाह खावर साहब PMLN के ज़माने में 12 वेवर दिए गए थे इनको, PMLN को। हर 4 महीने बाद मीटिंग होती थी, वो कहते थे आपने रेवेन्यू के टारगेट नहीं पूरा किया, चलें वेवर कर दिया, आपने एनर्जी सेक्टर में रिफॉर्म नहीं किया, आपने ये वे कर दिया, आपने स्टेट सेक्टर को आपने ठीक करना था, रीवैम्प करना था, नहीं किया। अब यहाँ पे इनको वेवर नहीं दिए गया, वो बात होगी, अमेरिकन सपोर्ट के लिए आएंगे, और जो वादे कर रहे हैं, दावे कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जी आपकी एक्सपोर्ट और बढ़ जाएगी, हम अपना इन्फ्लुएंस यूज़ करेंगे इसमें यूरोपियन यूनियन में, GSP प्लस फर्दर जो हमें $3 बिलियन का मिला उसको बढ़ा देंगे। वो शायद बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी, लेकिन मुल्क के अंदर जो हिजानी कैफियत होगी उसको कैसे रोकेंगे लोग। लगता है कि गैर अफवाह इलेक्शन की तरफ, मेरा अपना ख्याल है शाह खावर साहब की हुकूमत को ये चाहिए था, इमरान खान साहब को वक्त से पहले स्मेल कर जाते चीज़ों को, वो बड़ा आइडियल मौका था, गिव एंड टेक करके इलेक्शन की तरफ जाते, ये सुबकी भी ना होती है दम एतमाद वाली। और अब जो उनके लिए मामला उनके हाथ से निकल रहा है, इनकी मर्जी के
ٹائم کے مطابق الیکشن نہیں ہوگا. اور دوسرا یہ فیصلہ ان کا جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ٹھیک ہے وہ اپنی ان کی اپنا سوچ سمجھ ہوگی، لیکن اگر آپ اس کو پولیٹیکل پرسپیکٹو میں دیکھیں تو اسمبلیاں چھوڑنے کا فیصلہ میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی غلط فیصلہ ہوگا. 1985 میں احتشام صاحب غالباً بینظیر بھٹو نے فیصلہ وہ کیا، آج اگر تک مرنے سے پہلے تک وہ شاکر صاحب کہتے ہیں میرا غلط فیصلہ تھا. صحیح. تو سر احتشام صاحب نے جو ابھی بات کی کہ یہ 1 سال کا تقریباً عرصہ رہ گیا، ان کو 1 سال میں یہ کیا اچیو کر لیں گے؟ ویسے اچھی خاصی عمران خان صاحب کی مقبولیت میں احتشام صاحب اگر میں غلط نہیں ہوں تو کمی ہو رہی تھی. آپ بلدیاتی انتخابات دیکھیں کہ اے پی کے پہلے فیز میں بالکل کلین ووٹ کر دیا تھا ان لوگوں نے، مہنگائی سے لوگ تنگ تھے، لیکن جب سے یہ عدم اعتماد کا معاملہ آیا ہے پھر فورن کانسپیریسی اور یہ ساری چیزیں ایڈ ہو گئی ہیں، آپ کو لگتا ہے عمران خان صاحب نے گین کیا ہے؟ لوگ عمران خان صاحب کا جو نیریٹو ہے اس کو سمجھ رہے ہیں یا بائی ہو رہا ہے وہ؟ دیکھیں ایک چیز تو ہے کہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب ایک بہت بڑی جو ہے عوام کی ایک فیکشن کو یہ قائل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں کہ یہ ایک سازش ہے، اور وہ اس میں امریکنز جو ہیں انوالو ہیں، اور پی ڈی ایم اور ان کے جو اپوزیشن اور الائز جو ہیں وہ ان کا اعلی کار بنے ہیں، لوکل ہینڈل کہتے ہیں لوکل. تو اس لیے وہ تو ایک، لیکن وہ کس حد تک جائے گا؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کسی نہ کسی طرف یہ اونٹ کروٹ بیٹھنا چاہیے. یہ کیا جو مراسلہ تھا یہ کیا ہے کیا نہیں ہے، اس کے بارے میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو ایک کام کرنا چاہیے، کیونکہ ان کے اوپر ایک سٹگما جو ہے وہ بہت بڑی تعداد میں عوام ان پہ یہ ان کا امپریشن ہے کہ یہ واقعی ان کے اعلی کار ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جب کیبنٹ فارم کریں گے، ان کی جو پہلا اجلاس ہوگا کیبنٹ، اس میں یہ ضرور فیصلہ کریں کہ اس کی جوڈیشل انکوائری کرائیں. احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں تحقیقات کروائیں گے. تحقیقات دیکھیں، تحقیقات اگر کسی ریٹائرڈ ججز یا اپنی من پسند کے لوگوں کے اوپر انکوائری کروائیں وہ نہیں چلے گا. اس کی اگر ان کو واقعی اپنے آپ کو بھی کلیئر کرانا چاہتے ہیں، عدالت میں سے کیوں ٹیک اپ نہیں کر رہی ہے؟ نہیں، عدالت کر نہیں سکتی. دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ عدالت جو ہے وہ وہی کام کر سکتی ہے جو آئین اور قانون ان کو اجازت دے. اس کے متعلق ایک باقاعدہ لا ہے، کمیشن اینڈ انکوائریز ایکٹ 2017. اس میں جو فیڈرل گورنمنٹ ہے، ایون پروونشل گورنمنٹ، کسی بھی چیز کے اوپر جوڈیشل انکوائری کرا سکتی ہے. وہ ہائی کورٹ کو یا سپریم کورٹ کو کہہ سکتی ہے کہ وہ ان ٹی او آرز کے اوپر یا ان چیزوں کے اوپر آپ جوڈیشل انکوائری کرائیں، پھر وہ باؤنڈ ہوتے ہیں ان کو جوڈیشل انکوائری کرنے کے. اس کو جوڈیشل انکوائری سے کم نہیں ہونا چاہیے. اور یہ جو چیز ہے تاکہ لوگوں میں بھی جو ایک غیر یقینی صورتحال ہے اس کا بھی خاتمہ ہونا چاہیے، اور اس کو کسی طرف جو ہے یہ لگنا چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ اب چونکہ ایسی صورتحال میں جب کہ اپوزیشن نہیں ہوگی، دیکھیں نا، اور اس کے بعد جو پارلیمنٹ ہوگی یا نیشنل اسمبلی یا سینٹ کا تو مجھے نہیں پتا کہ وہ کیا کریں گے، لیکن اگر وہ اس پروسیس کا حصہ رہتے بہت اچھا تھا. لیکن ایک اتنی بڑی جو ایک اپوزیشن بھی جب نیشنل اسمبلی میں نہیں ہوگی تو وہ بھی ایک بڑا امبیلنس ایک ہوتا ہے آپ کے سسٹم میں. تو یہ آگے چل کے ہم دیکھیں گے کہ یہ سارے جو ہیں یہ بحران مزید ختم ہوتے ہیں یا اس میں زیادہ اضافہ ہوتا ہے. ویسے احتشام صاحب ریت بدلی نہیں ہے، نہ ہی تاریخ بدلی ہے کہ کوئی بھی منتخب وزیر اعظم اپنی 5 سالہ مدت پوری کرے. دیکھیں میں اس میں تو معذرت کے ساتھ مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی اپنی غلطی ہیں، ورنہ یہ بڑی آسانی کے ساتھ یہ کام ہو سکتا تھا. دیکھیں نا، ایک پہلے دن سے ہی آپ دیکھ لیں کہ جب 2018 کا الیکشن ہوا سونیا، اور انہوں نے تسلیم کرنے سے انکار کیا اپوزیشن نے، اور آپ نے دیکھا کہ پہلے دن ہی اس کو تقریر ہی نہیں کرنے دی. وہاں سے لے کے اب تک سلیکٹڈ ہیں، غلط حکومت ہے، باہر سے بنائی گئی، اندر سے بنائی گئی، جو کہا جاتا ہے کس طرح بنائی گئی، انہوں نے آپ کو مانا ہی نہیں تھا. ابھی آپ دیکھ لیں، آپ نے تقریباً 4.25 سال تو حکومت کر لی تھی، اب کتنا پیریڈ رہ گیا تھا؟ ابھی آپ اس طرف بھی جا سکتے تھے. میرا اپنا خیال ہے جو بہت بڑی شاخاور صاحب غلطی ہوئی، جس طریقے سے انہوں نے حکومت میں رہتے ہوئے اپوزیشن کو تسلیم نہیں کیا. مطلب آپ دیکھیں نا، شہباز شریف صاحب سے آپ لاکھ اختلاف کریں، بڑے اب آپ کہیں کہ جی انہوں نے پیسے بنائے، یہ بنائے. کل کئی منظر دیکھ لیں، جب وہ کاغذات نامزدگی داخل ہو رہے تھے تو کس طریقے سے شاہ محمد قریشی نے غصے میں باتیں کی، احسن اقبال، اور آپس میں جھگڑے ہوئے کہ جی ایک بندہ جس نے جرم کیا ہوا ہے اور اس کے خلاف کیسز ہیں، آپ کیسے اس بندے کو منتخب کر سکتے ہیں؟ تو سیکرٹری اسمبلی نے کہا بھئی یہ ان کے اوپر الزامات ہیں، وہ بھی ثابت نہیں ہو، جب تک ثابت نہ ہو جائیں، کنوکشن نہ ہو جائے، آپ کچھ نہیں کر سکتے. تو یہ ساری باتیں اپنے طور پہ چل رہی. میرا خیال ہے ایک ورکنگ ریلیشن شپ ان کو چاہیے تھا
अपोजिशन से बना के रखते और बहुत सारी चीज़ें तय हो सकती थी। देखिए आप जिस अंदाज से मामलात आगे जा रहे थे, इलेक्शन कमीशन को भी एंटागनाइज़ किया, अपने ख़िलाफ़ हो गए, उनको बुलाया, वो कहते हैं जी 3 महीने। देखिए उनका काम क्या है शाह खबर साहब, 3 महीने में 90 दिन में उनको इलेक्शन कराने होते हैं। वो कहते हैं जी हम नहीं करा सकते। भाई उन्होंने क्या किया, कभी कभार अपना ज़िमनी इंतखाब कराने के उनका कोई काम ही नहीं था। फिर आप देख लें, उन्होंने कहा जी हल्का बंदियाँ बड़ा मसला है, ये बड़ा टाइम लेगा, ये वो नवंबर की बात कर रहे हैं। अब देखिए इमरान साहब के लिए जो मुझे ज़ाती तौर पे सोनिया लग रहा है मसला ये है कि फौरी इलेक्शन जो अब चाह रहे हैं, जो नवाज शरीफ साहब चाहते थे, उनकी भी ख्वाहिश नहीं पूरी हुई। सारी गेम में मैं विनर तो मैं कहूँगा जरदारी साहब हैं, जिस तरीके से वो गए फ़ायदा उनको हुआ। वो चाहते हैं 2023 तक रहे और उसके बाद 2027 की प्लानिंग करके इलेक्शन में आना चाहते हैं। तो मेरा ख्याल है फौरी तौर पर इलेक्शन की अब जो डिमांड प्राइम मिनिस्टर का साबिक प्राइम मिनिस्टर करने जा रहे हैं, लोगों को मोबिलाइज़ करेंगे, लेकिन इतना आसान नहीं है। शाह खबर साहब ने बिल्कुल सही बात की कि कल रात को जितने बंदे आपने इकट्ठे किए तो रोज इतने बंदे सड़क पे नहीं आएंगे, बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो बेहतर है कि वक्त का फैसला किया जाए ताकि चीजें आपके हक में हो सके और अर्ली इलेक्शन हो जाता तो आपको बहुत फायदा हो सकता है। अच्छा, ये इलेक्शन के एहतशाम साहब ने बात की, शाह खबर साहब अक्टूबर तक इलेक्शन करने से माजरत कर दी इलेक्शन कमीशन की जानिब से। अदालत में भी उन्हें पूछा गया तो उन्होंने यही जवाब दिया। लेकिन अब ये जो रेजिग्नेशंस देने जा रहे हैं पीटीआई के लोग, तकरीबन शायद 150 के करीब हैं या उससे भी 150 के करीब लोग बनते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। तो अब अगर ये बाई इलेक्शन कराएंगे तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उठाएगी ये बात कि उस वक्त तो कह रहे थे कि इलेक्शन अक्टूबर तक मुमकिन ही नहीं है और अब ये बाई इलेक्शन करवाने जा रहे हैं। एक ऐड कर दूं चीज शाह साहब, ये जो 154 मेंबर है उनमें से 22 मुनर्रिफ अरकान है, उनका ग्रुप तो कहते हैं हमने रिजाइन नहीं करने। वो राजा क्या नाम है राजा रियाज साहब फैसलाबाद, वो तो कहते हैं ये तादाद ज्यादा हो जाएगी, ज्यादा तो हो जाएगी। ये मेरे ख्याल है 50 तक शायद पहुंच जाए। जी सोनिया, आपने जो अभी बात की, अभी शाम साहब ने भी जिक्र किया, एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि आपकी बात ठीक है कि अब ये जो अगर ये बाई इलेक्शन करवाने पड़ेंगे, अगर इतनी बड़ी तादाद में चले, अगर फ़र्ज़ करें कि 100 नेशनल असम्बली की सीटें अगर खाली होती तो उसमें वो एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज होगी। लेकिन वो जो इलेक्शन जो है वो उनको करवाने पड़ेंगे, क्योंकि वो मैंडेट है कि 90 दिन के अंदर अंदर वो होना है, या 60 डेज के अंदर है मेरे ख्याल में। आई एम नॉट श्योर अबाउट, जब कोई इस्तीफा दे दे तो वो 60 या 90 दिन जो भी है। अब देखिए एक इस पे बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उस दिन जो सुप्रीम कोर्ट से जो उन्होंने अपनी मारूजात पेश की, वो आर्टिकल 51 के तहत है, वो उसको भी आप इग्नोर नहीं कर सकते। उसकी वजह ये है कि आर्टिकल 51 जो है ये कौमी असम्बली को जो है डील करता है, और उसमें ये भी है कि आर्टिकल 51(4) में कि कौमी असम्बली के इलेक्शन जो है वो मुल्क में आबादी के लिहाज से उसकी सीटों का तयन किया जाएगा। ठीक है। अब आबादी का तयन कैसे होता है? वो होता है आपके मर्दमशुमारी से, सेंसस से। हमारा जो आखिरी सेंसस हुआ है वो 2017 में हुआ है, लेकिन मुसीबत ये है कि वो 2017 का सेंसस जो था वो बड़ा कंट्रोवर्शियल था, नहीं माना गया, और उसको जो कराची के जो MQM के हमारे दोस्त हैं या कराची के शहरी हैं, वो भी उस पर एतराज़ करते रहे थे कि वो पिछले सेंसस से कराची की आबादी कम शो हुई है। सर वो कहते हैं कि 2.5 करोड़ की आबादी है, जो शो की गई है 2.25 करोड़। 2 करोड़। अच्छा, दूसरा ये होता है कि जब तक वो मर्दमशुमारी वो ना हो जाए, नोटिफाई ना हो जाए, गजट नोटिफाई ना हो जाए, तब तक उस पर अमल दरामद नहीं हो सकता। अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कहा, उन्होंने कहा कि हम जनवरी 2021 से ये गवर्नमेंट को लिख रहे हैं कि आप इसको नोटिफाई करें ताकि हम उसके हिसाब से हल्का बंदियां करें, क्योंकि हल्का बंदियां जब नहीं होंगी, क्योंकि 2017 का जो सेंसस है वो नोटिफाई नहीं हुआ और उसके मुताबिक हल्का बंदियां नहीं हुई कौमी असम्बली। और दूसरी चीज ये है कि जब ये मर्जर हुआ है फाटा का, फाटा की 10 सीट्स होती थी, अब मेरे ख्याल में वो कम होके 5 या 6 हो गई हैं, तो अब उस बैलेंस को बराबर करना है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि ये जो हल्का बंदियां और सेंसस को नोटिफाई होना ये आइन का मंशा है, ठीक है, तो इसलिए वो भी बड़ा जरूरी है। ठीक है, यानी कि आप कह रहे हैं कि इलेक्शन का पॉइंट वैलिड था। बिल्कुल वैलिड। मुख्तसर ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। स्टे विद अस।
بریک کے بعد خوش آمدید. ویسے احتشام صاحب آپ کو کیا لگتا ہے یہ ریزگنیشن کا جو معاملہ یہ قومی اسمبلی تک ہی رہے گا یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ صوبائی اسمبلیوں تک بھی جائے گا معاملہ, وہاں سے بھی یہ ریزائن کرنے والے؟ اس کے 2-3 مرحلے ہوں گے اگر انہوں نے فیصلہ کر ہی لیا. ابھی دیکھیں کے پی میں بھی عدم اعتماد کی تحریک محمود خان کے خلاف جو ہے نا وہ ناکام ہوگی, وہ واپس لیے, انہوں نے ووٹ آف کانفیڈنس دے لیا, 88 کے قریب ان کو ووٹ ملے تھے. تو وہ ان کی ایک اسٹرینتھ تو سیاسی طور پہ بہت بڑی بن گئی, وہ اپنی جگہ پہ. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پرائم منسٹر صاحب, سابق پرائم منسٹر صاحب جو ہیں وہ صرف مرکز کی حد تک کے سارے معاملوں کو چلا رہے ہیں کہ استعفے دینے ہیں, تحریک چلانی ہے, یا وہ بھی کیا کہتے ہیں زرداری صاحب کی طرح چاہیں گے کہ ایک حکومت ہمارے پاس رہنی چاہیے جو مرضی رہے, کے پی کی حکومت, بلکہ تو جی بی بھی ہے اور آزاد کشمیر میں بھی ہے ان کی. اب سوال جو مجھے لگ رہا ہے میرے نظر میں جس پہ بحث ہونی چاہیے کہ یہ اگلا مرحلہ اب جو ان کے پاس آ رہا ہے, یہ نئی حکومت ہے, یہ کیا پارلیمانی سیاست ہوگی یا یہ پارلیمانی سیاست کا میں نہیں ہوگی, ٹکراؤ ہوگا پارلیمان کے باہر. اب مجھے ذاتی طور پہ لگ رہا ہے کہ جس طریقے سے ٹیمپریچر بن گیا ہے, لوگوں نے ماننے سے انکار کیا, غلط یا صحیح جو مرضی آپ کہیں, کل رات کو جس طریقے سے کراچی میں باقی شہروں میں آپ دیکھیں, آسٹریلیا میں, دبئی میں, لندن میں بہت سارے لوگ نکلے اپنی جگہ. لیکن ظاہر ہے یہ اس کو برقرار رکھنا ہے, مومنٹم کو بڑا مشکل ہوتا ہے. رمضان بھی ہے, روز روز نہیں نکلیں گے لوگ. ہاں ایک لوگوں نے اپنا ذہن بتا دیا کہ یہ غلط ہوا ہے, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ جب آپ پارلیمنٹ میں شاہ خاور صاحب نہیں ہوں گے, پہلے تو یہ ہے کہ آپ دیکھیں علی وزیر جیسے بندے, داوڑ جیسے بندے, اتنے شدید ان کے سخت مقدمات ہیں لیکن ان کو پارلیمنٹ میں لایا جاتا ہے, تو آپ پہ مقدمے بنیں گے اور آپ ذہنی طور پہ تیار ہو جائیں. انہوں نے کہہ دیا, بلکہ کیا کہہ دیا, خبریں آ رہی ہیں کہ ای سی ایل پہ لوگوں کے نام ڈالے جا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ تو لسٹیں تیار ہو رہی ہیں کہ کیا ہونا ہے کیا نہیں ہونا. ویسے تو شہباز صاحب نے کہا ہے کہ جی ہم انتقامی کارروائی نہیں کریں گے, لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. اب وہ کہتے ہیں جی 4.25 سال ہم نے بھگتا ہے, بلکہ ان کے تو کئی لوگ ہیں جنہوں نے بڑا واضح طور پہ کہا ہے, عمران خان صاحب کو انہوں نے نام لے کے کہ آپ یہاں سے سیدھا ہم آپ کو اڈیالہ جیل لے کے جائیں گے. تو یہ انتقامی سیاست ہوگی. ہاں یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کے کریڈینشل آپ لا کے اختلاف کریں, وہی کام نہیں کرتے. پیپلز پارٹی کے زمانے میں مجھے یاد ہے جی شاہ خاور صاحب ایک بھی سیاسی قیدی نہیں تھا, وہ یہ کام نہیں کرتے. اور جمہوریت کے معاملے میں ان کا بڑا پوائنٹ آف ویو بڑا کلیئر ہے. وہ زرداری صاحب وہ صحیح کہتے ہیں کہ جی یہ جو یونیورسٹی جمہوریت والی ہے یہ ہم نہیں دی ہے, آپ سب لوگ جو چلے گئے چھوڑ کے ہمارے پاس واپس آئیں. تو میرا تو 2 کنسرن ہے شاہ خاور صاحب, اس پہ آپ بات کیجیے گا. ایک تو گورنمنٹ کے پاس کچھ دینے کے لیے لوگوں کو نہیں ہے, کوئی ریلیف نہیں دے سکتے. 2 مہینے کے بعد بجٹ آنا ہے. اس وقت $10 بلین کے آپ کے ریزروز رہ گئے جو اسٹیٹ بینک کے ہیں. ویسے تو 16 بلین کے, 6 بلین کے آپ کے میرے کمرشل بینکوں کے ہیں, اس کو ہم کاؤنٹ نہیں کرتے. یہ 2 مہینوں کی امپورٹ کے لیے کافی نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک دوسرا بجٹ آنے والا. پھر تیسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ کو اب جون تک $12 بلین چاہیے آپ کے قرضے واپس کرنے کے لیے. آئی ایم ایف آپ کو اگر اپنی جس کو کہتے ہیں اس نے سسپینشن ختم نہیں کرتا, تو وہ کہتے ہیں جی کلین بل آف ہیلتھ ٹو دی اکانومی, وہ آئی ایم ایف دیتا ہے. آئی ایم ایف دینے کے بعد ورلڈ بینک اور باقی ادارے اور انٹرنیشنل انویسٹرز اور بائیلیٹرل کریڈیٹر آپ کی طرف آتے ہیں. اگر وہ نہیں آئیں گے تو کتنی مشکلات ہوں گی. بظاہر لگتا ہے کہ وہ آ جائیں گے کیونکہ امریکہ جو ہے نا وہ تو سب کو پتہ ہے کہ وہ سپورٹ کرے گا ان کو, لیکن بہرحال بڑا مشکل مرحلہ ہے. ریلیف نہیں دے پائیں گے. اب جس طریقے سے ریونیو مزید بڑھانا ہے, جس طریقے سے ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے, یہ اتنے آسانی کے ساتھ نہیں ہوگا. پروسیس میں مجھے لگتا ہے سونیا کہ یہ بیٹل گراؤنڈ جو ہے نا یہ پارلیمان سے نکل کے سڑکوں پہ آئے گا. یہ مستقل طور پہ انگیج رہیں گے کس طریقے سے عمران خان کو کارنر کرنا ہے, یہ لڑائی کو کیسے روکنا ہے اور کوئی ڈیلیور کرنا ہے. میرا خیال ہے پھر اس کے علاوہ ان کے اپنے لڑائی جھگڑے ہوں گے. کولیشن پارٹنر جو ہے نا کوئی وزارتیں مانگیں گے, کچھ یہ کریں گے, تو وہ بھی آرام سے نہیں بیٹھیں گے. ماضی یہی بتاتا ہے کہ وہ PDM جو بنائی تھی سر, کچھ عرصے کے بعد لڑائی جھگڑے سٹارٹ ہو گئے. میرا نہیں خیال کہ اکٹھے رہ سکیں گے اور ڈیلیور کرنا بڑا مشکل ہوگا. میری خواہش تھی کہ کاش بائی پارٹیزن اپروچ کے ساتھ ہمارے ملک میں دونوں ایک دوسرے کو اپوزیشن اور گورنمنٹ ایکسیپٹ کرتے ہوئے چلتے, تو شاید آپ کی میری لوگوں کی مشکلات کم ہو سکتی. صحیح. تو کیا لگتا ہے آپ کو جو احتشام صاحب بات کر رہے ہیں کہ پی ڈی ایم انہوں نے جو بنائی تھی وہ تو چل نہیں سکی, ماضی بھی ان کا دیکھیں, کچھ عرصہ اگر ساتھ ہوتے بھی ہیں, میثاق جمہوریت سائن کی تھی, پھر اس کے بعد کیا ہوا, تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ مل کے انہوں نے خان صاحب کو تو ہٹا دیے, لیکن یہ حکومت چلا پائیں گے یا پھر وہی سلسلہ ہوگا جو احتشام صاحب بات کر رہے ہیں کہ کچھ عرصے کی بات ہے پھر سے لڑائیاں جھگڑے؟ میرا خیال ہے ایسا نہیں ہے. اس کی میں وجہ بتاتا ہوں. اس میں جو مسٹر آصف علی زرداری ہے نا, جو ان کی پرسنالٹی ہے, یا وہ ایک انسٹیٹیوشن ہے پولیٹکس کا, ان کو تو سب مانتے ہیں. کل فلور آف دی ہاؤس میں بھی کہا گیا, خود میاں نواز شریف صاحب نے بھی اس کا اقرار کیا. میرا خیال یہ ہے کہ یہ میاں نواز شریف صاحب کا اس پہ بڑا کلیدی رول ہے, اور انہوں نے بھی مولانا فضل الرحمان صاحب اور جتنی باقی پارٹیاں ہیں بلوچستان کی بھی, انہوں نے ایک چیز طے کر لی ہے کہ ہم نے نہیں,
کہ ہم نے جو سیاسی مینٹور ہے وہ آصف زرداری کو بنانا ہے اور ان کو انہوں نے ٹیم کا کیپٹن بنایا ہوا ہے. میرا خیال ہے کہ وہ یہ جو 1.5 سال کا عرصہ ہے وہ کسی طریقے سے ان میں جو یونٹی ہے اس کو برقرار رکھیں گے. میں یہ آپ کو بتاؤں اس کی وجہ یہ ہے, ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ ذرا سا بھی اگر یونٹی ان کی ڈسٹرب ہوگی تو یہ دھڑام سے نیچے گر جائیں گے. اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. لیکن صرف یہ ہے کہ آگے ان کے پاس مسائل ہیں, جیسے ابھی احتشام صاحب نے کہا کہ IMF کی باقی آپ نے اہداف جو ہے وہ پورے نہیں کیے ہوئے, آپ کس طریقے سے سروائیو کریں گے آگے جا کے. اور یہ جو اقتدار ہے یہ کوئی یہ پھولوں کا بستر نہیں ہے, اس پہ تو بڑے مسائل ہیں اور نہ کوئی ان کو اتنا زیادہ خوش ہونے کی ضرورت ہے کہ جس طریقے سے بین الاقوامی سطح پر پاکستان جہاں پہ ہے ان کو بہت ساری چیزوں کو ریوائیو کرنا پڑے گا. لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں احتشام صاحب کہ میاں صاحبان جو ہیں, یہ میاں فیملی ہے, ان کا کم از کم یہ ہے کہ یہ گلف کنٹریز کے ساتھ ان کا اچھا ایک کمفرٹ لیول ہے, اور اسی طرح زرداری صاحب کا بھی کچھ ملکوں کے ساتھ ان کا بھی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ چونکہ ایک نیریٹو جو میں سمجھتا ہوں کہ اتنا اس حد تک نہیں کریٹ کرنا چاہیے تھا PTI کو امریکہ کے اگینسٹ, یورپین یونین کے اگینسٹ بھی انہوں نے کیا. تو دیکھیں اب ان کے جو یہاں پہ ایمبیسڈرز بیٹھے ہیں, ان کے مشنز بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ظاہر ساری رپورٹنگ کرتے ہیں, ان کو ایک ایک چیز کا پتہ ہے. تو وہ میرا خیال ہے کہ وہ بھی چاہیں گے کہ یہ جو سیٹ اپ آیا ہے ان کو تھوڑا سا بیل آؤٹ دے دے, تو بہتری کی امید کرنی چاہیے کہیں نہ کہیں. تو میرا خیال ہے کہ کوئی چیزیں بہتر ہو جائیں. لیکن انٹرنیشنلی پیٹرول پرائسز جو سر بڑھ رہے ہیں اس کو بھی آپ کو لگتا ہے کہ صورتحال بہتر ہوگی؟ دوسرا سر یہ بات تو کسی ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ ہمیشہ سے حکومتیں بننے گرانے میں کہیں نہ کہیں انفلوئنس تو رہا ہے امریکہ کا. تو یہ بات جو پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے کہ ہم ریزائن دے رہے ہیں اور پھر دوبارہ ہم 2/3 میجورٹی کے ساتھ, اور اگر وہ اسی نیریٹو سے آئیں گے کہ ہم امریکہ کے مخالف ہیں تو میرا خیال ہے کہ ایک بیلنسڈ اپروچ نہیں ہوگی. جی ایک تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بیلنس اپروچ نہیں ہوگی. دوسری سب سے اہم بات ہے کہ جی آپ ملکوں کے ساتھ آپ لڑ کے, امریکہ کے ساتھ, یورپین یونین کے ساتھ آپ کے سٹیکس اتنے آئی ہیں, روز ہم بات کرتے ہیں 45%. لیکن سر سوری وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سب کے ساتھ تعلقات چاہتے ہیں, اسٹریٹجک تعلقات ہیں, لیکن وہ سر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم خود مختار قوم ہیں, غلامی نہیں کرنا چاہتے. دیکھیں میں اس دن بھی میں نے کہا تھا سونیا, یہ معذرت کے ساتھ یہ ہماری صرف نعرے بازی ہے, خود مختاری کاش یہ خود ہی علامہ اقبال والی ہمیں ہوتی ہے. ہم جعلی لوگ ہیں معذرت کے ساتھ, میں یہ ضرور کہوں گا یہ نعرے بازی جب آتی ہے نا آپ کو ڈیلیور کرنے کی بات, سب لوگ بھاگ جاتے ہیں. اتنا آسان کام نہیں ہے. یہ میدان میں کھڑے ہو کے زمینی حقائق کو دیکھتے ہوئے یہ ساری باتیں رکھی جائیں تو یہ صرف اس حد تک تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی امریکہ کے خلاف ہیں, یہ ہے وہ ہے. 45% آپ کی ایکسپورٹ ہے, دوسرا بڑا ملک ہے جہاں سے ریمیٹنسز آپ کی آتی ہیں. 25% آپ کی یورپین یونین کی ایکسپورٹ ہے, 75% آپ کی یہ بنتی ہے. خدا نہ خواستہ وہ بریک لگا دیں آپ کے لیے مسائل مشکلات. اور دوسرے ہمارے پاکستانی وہاں پہ بہت بڑی تعداد, جی بڑی تعداد میں لیکن ان کے لیے, حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یورپ اور یہ امریکہ ان میں قوانین ایسے ہیں کہ وہ کوئی ایسے امتیازی سلوک نہیں کر سکتے کسی سے, لیکن ایک پرسیپشن تو قائم ہو سکتی ہے. اور دوسری چیز ہے جی, سب لوگ کہہ رہے ہیں شاہ خاور صاحب کہ یہ ڈپلومیٹک نیسیٹیز ہوتی ہیں, ان کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. آپ کس طرح یہ پبلک میں جا کے آپ اس طرح کی باتیں نہیں کر رہے ہیں, آپ اپنا نقطہ نظر ضرور بتا دیں. بڑا ڈیلیکیٹ سا ایک یہ شعبہ ہے, آپ یہ نہیں ہو سکتے. دیکھیں نا کیبلز تو دنیا جہاں سے آتی ہیں, آپ کے انویسٹر ساری دنیا میں آپ کو لکھتے رہتے ہیں. یہ بھی آیا, اس میں سیریسنیس بھی ہو سکتی ہے, چلیں مان لیتے ہیں, لیکن کیا سیریسنیس یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ چیزیں لے کے پبلک میں آ جائیں اور روزانہ کی بنیاد پہ اس پہ آپ شور کریں؟ تو یہ ایک کاؤنٹر پروڈکٹیو ثابت ہوا ہے. اور معذرت کے ساتھ میں نے وہ دیکھا نہیں, لیکن میں نے آپ کو بہت پہلے بتا دیا تھا, مجھے ساری اطلاع ہے. اس میں اتنی جان نہیں ہے کہ آپ اس کو ایمپلیفائی کر کے اپنے کو آبجیکٹیو اچیو کر سکتے ہیں. ہم سب بات یہ ہے, میں خود کچھ عرصہ میں رہا ہوں ڈپلومیٹک کور میں, مجھے 2 سال کا تجربہ ہے. بات یہ ہے, میں آپ کو بتاؤں کہ یہ انتہائی کانفیڈینشیل اور سیکرٹ اور کلاسیفائڈ انفارمیشنز ہوتی ہیں. اس کو آپ بالکل بھی ڈسکلوز نہیں کر سکتے. اور اگر یہ ایک مثال دیکھیں, اب میں آپ کو ایک بھی مزیدار بات بتاؤں, جو ڈاکٹر اسد مجید ہیں, یہ میرے کلاس فیلو ہیں یونیورسٹی لا کالج. اچھا, ہی از اے ویری آؤٹ اسٹینڈنگ اسٹوڈنٹ, لائف سے بھی تھے, اور ان کو ایک بڑا منجا ہوا ڈپلومیٹ سمجھا جاتا ہے, ایکڈیمکلی بھی بڑے ساؤنڈ ہیں وہ. اچھا, اب ہوا یہ کہ اب وہ جس ملک میں جائیں گے, اب آپ جس ملک میں جب امبیسڈر بھیجتے ہیں تو اس کا ایک ایگزم آ جاتا ہے, اس کی پورا بایو ڈیٹا, اس کی پوری ڈیٹیل جو ہے وہ اس ملک کو ٹرانسفر کر دی جاتی. تو پھر وہ ایگزما ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہمارے پاس وہ ایگریما جو ہے وہ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. کئی ایسی بھی صورتیں ہوئی ہیں کہ کئی ایگریماز ڈکلائن ہوئے. اب ایک امبیسڈر جس کا نام زبان زد عام ہے, شاید وہ بیلجیم میں ان کی تعیناتی کرنے جا رہے ہیں, جب وہ جس ہوسٹ کنٹری میں جائیں گے
اس میں ان کا کیا امپریشن ہوگا کہ یہ وہ شخص ہے یا وہ امبیسڈر ہے کہ جس کی وجہ سے ایک پوری گورنمنٹ جو ہے وہ چلی گئی اور ایک اتنی بڑی کنٹروورسی. اور اس کے بعد ہمارے جو انویسٹرز دوسرے ملکوں میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے بڑی پرابلم ہے. وہ اب یہ 20 دفعہ سوچیں گے کوئی بھی رپورٹ کرنے کے لیے یا کوئی بھی کیبل جو ہے وہ ٹرانسمٹ کرنے میں کہ شاید یہ کہیں پہ ڈسکلوز نہ ہو جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑے سینسیٹیو ایشوز ہیں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب یہ کیبل آئی نا جی، کیونکہ یہ سبجیکٹ ہے منسٹری آف فارن افیئرس کا، پرائم منسٹر کو جب یہ آتا، پرائم منسٹر ایک بریفنگ لیتے منسٹری آف فارن افیئرس جا کے، اس میں سیکرٹری خارجہ ہوتے، یو ایس کے جو ڈائریکٹر جنرل ہیں وہ ہوتے، باقی ادھر جا کے اس کے سارے جو اس کی کیا امپلیکیشنز ہیں، اس کی کتنی اس میں جو ہے شدت ہے، وہاں سے وہ لے کے تو پھر ایک موقف اختیار بائیلیٹرل ٹیک اپ کرتے ہیں. صحیح، ٹھیک ہے. تو احتشام صاحب، مستقبل میں اس کا فائدہ ہونے جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کو، یا آپ کو لگتا ہے کہ نقصان ہوگا؟ دیکھیے سیاسی طور پہ پبلکلی تو ویسے ہی فائدہ ہو رہا ہے، سیاسی طور پہ تو ان کو فائدہ ہو رہا ہے، لیکن سوال یہ نہیں ہے نا آپ کب تک یہ کام کریں گے. پھر الیکشن میں بھی آپ نے جانا، بہت سارے کام نے آپ نے بہت اور کچھ کرنے ہیں، لیکن اس کا فائدہ تو بہرحال جو وقت کی حکومت ہے یعنی شہباز صاحب کی حکومت ہے وہ اس سے لے سکتے ہیں. وہ ڈیفینیٹلی جو خبریں آ رہی ہیں کہ امریکہ کا رویہ وہ سافٹ ہو جائے گا، یورپین یونین کا. آپ نے دیکھا 15 امبیسڈر نے جو خط لکھا تھا ان کو بھی انہوں نے جس طریقے سے پرائم منسٹر صاحب نے رگڑ کے رکھ دیا، لے کے پبلک میٹنگز میں آپ نے باتیں کی آپ نے، تو یہ اچھی تو نہیں گئی نا. سر آپ کو لگتا ہے سب پبلک موبلائز کرنے کے، کیونکہ بھٹو صاحب نے بھی یہ خط لہرایا تھا. سونیا یہ جب الیکشن کے دن ہوتے ہیں نا پھر یہ کرنے والی باتیں ہیں کہ جب 2-4-6 دن رہ جائیں پھر پبلک آپ ووٹر آپ کو اپنے ساتھ ملاتے ہیں. ابھی تو بہت سارا وقت رہتا ہے، 2023 1.5 سال گزارتے ہیں، 8 مہینے گزارتے ہیں، 10 مہینے. میرا خیال ہے اتنی دیر تک لوگ ساتھ نہیں کھڑے ہوتے. ووٹ دے دیں گے لوگ لیکن سڑک پہ نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے، بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. ویسے احتشام صاحب آپ کو کیا لگتا ہے یہ سب کچھ بھی جو ہوا پرائم منسٹر کے خلاف تحریک عدم اعتماد، یہ حالات آپ کو کیا لگتا ہے یہاں تک پہنچے کیسے؟ علیم ترین گروپ کا الگ ہونا، جہانگیر ترین منحرف اراکین، آپ کو کیا لگتا ہے پرائم منسٹر نے سٹارٹ میں اس کو سیریس نہیں لیا، اور جب سیریس لیا تو اس وقت سب کچھ ختم ہو چکا تھا؟ گائیڈ غلط کیا جس طریقے سے آخر میں پرائم منسٹر صاحب نے فارمر پرائم منسٹر نے سرپرائز دیا، میرا خیال ہے وہ بڑا غیر آئینی طریقے سے انہوں نے آپریٹ کیا. اور اس میں بہت سارے لوگ جو ان کے سپورٹر بھی ہیں اور شاید بڑی اچھی نگاہ سے ان کو دیکھتے بھی ہیں کہ شفاف نیٹ کلین آدمی ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے. بہرحال ایک آئین ہے، قانون ہے، بنانا ریپبلک کہیں جو کچھ بھی کہیں، کہیں نہ کہیں تو آپ کو قانون کے مطابق چلنا ہوتا ہے نا. ساری باتیں اپنی مرضی کی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے پبلک موبلائز ہوگی، ساری باتیں ہوگی. میرا تو ماننا سونیا یہ ہے کہ یہ اگر 1.5-2 مہینہ پہلے یہ موو بنائی جاتی تو یہ ساری کی ساری سچویشن شاخاور صاحب پرائم منسٹر کے حق میں آ سکتی تھی. یہ جو آپ آج اپنا بیانیہ بنا رہے ہیں کہ ٹوٹل آپ نگیٹ کر رہے ہیں اور آپ اس حد تک کہ جی میں ان کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا، بھئی آپ 5 سال تک 3.5 سال تک 3.25 سال تک تو بیٹھے ہیں نا. آج مراد سعید باقی لوگ، میں ان کے ساتھ چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا، بھئی 3.5 سال تو بیٹھے ہیں، 3.25 سال. اب یہ کوئی آپ کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوگا. میرے نزدیک یہ ایک بڑا کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوگا. آپ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے بہت ٹف ٹائم دے سکتے ہیں، بہت سارے جس کو کہتے ہیں چیزوں پہ جو لیجسلیشن ہونی ہے اس پہ ٹف ٹائم دے سکتے ہیں اگر خلاف ہوں گی، اور پھر آپ یہی کام آپ پارلیمنٹ سے باہر بھی کر سکتے ہیں. اب آپ کو پارلیمنٹ کے باہر کا ایک فورم مل جائے گا اور روزانہ تقریر جھاڑنے سے کچھ نہیں ہوگا. 126 دن کا آپ نے دھرنا کر کے دیکھ لیا، وہ تو اے پی ایس کا واقعہ ہو گیا پشاور والا کہ اس کے بعد سے ان کو وائنڈ اپ کرنا پڑا، ورنہ تو اس وقت میرا خیال ہے فیس سیونگ کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں رہ گیا تھا. اب اہم سوال یہ ہے کہ جی شہباز صاحب یہ کام کر پائیں گے، ٹرن اراؤنڈ کر پائیں گے، اکانومی کو بہتر کر پائیں گے، ریلیف کر پائیں گے؟ اپرنٹ لگتا ہے نہیں، لیکن ان کو سپورٹ سب کوارٹر سے اچھی مل جائے گی. اور جس طرح ابھی شاخاور صاحب نے کہا کہ شہباز صاحب اور نواز شریف صاحب ان کے گلف میں، مڈل ایسٹ میں، باقی جگہوں پہ تعلقات اچھے ہیں، زرداری صاحب کے بہت اچھے ہیں، ہو سکتا ہے کئی حوالوں سے ان کو وہاں سے بھی سپورٹ مل جائے. ابھی ان کو بہرحال ان کی مجبوری ہوگی سونیا کہ انہیں کوئی ڈیلیور کرنا ہے، کچھ کر کے دکھانا ہے. اگر نہیں کریں گے تو ان کے لیے مشکلات ہوں گی. تو میرا خیال اگر عمران خان نے ان کو انگیج رکھا کہ رات دن صبح وہ ڈیفینڈ کریں گے، جلسے جلوس کر رہے ہیں، تو وہ پروسیس میں ان کے لیے بھی وہی مسئلہ ہوگا جو 3.5 سال میں انہوں نے 3.25 سال میں دیکھا کہ سارا وقت بیٹھ کے جو وزیر ہیں جنہیں کابینہ میں بیٹھ کے اپنے آفسز میں بیٹھ کے کام کرنا تھا، وہ 3-4 بندے روز بیٹھ کے ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ٹی وی پہ. نقصان کیا ہوا کہ آپ ڈیلیور نہیں کر پائے یا جو کرنا چاہیے تھا وہ اچیو نہیں کر سکے. تو میرا خیال ہے یہ ٹیسٹ کیس بہت بڑا چیلنج ہے
शहबाज शरीफ साहब के लिए। एट द सेम टाइम वो बैठ कर रोज़ सोचेंगे कि इमरान खान जो पूरी है ना, अपोजिशन के लिए भी जी हाँ, वैसे वो उनके लिए एक मुसीबत बना रहेगा। शाम साहब मैं जी, इस जी। प्रोग्राम के जी, जी, मैं हाथ जोड़ता हूँ इस पूरी लीडरशिप जो इस वक्त इक़्तिदार में एमर्ज हो गई है। हाँ। खुदा के लिए मैं ये नहीं कहूँगा कि आपके खिलाफ कुछ चीज़ें साबित हो गई हैं या क्या हो रही हैं। एक अहद करें कि हम इस मुल्क की खिदमत करेंगे, हम अपने ज़ाती वफात को, कौमी वफात जो है उसको ज़्यादा तरजीह देंगे और ऐसी कोशिश करेंगे कि हम पे कल ये इल्ज़ाम ना लगे कि हमने मुल्क की वसाइल लूटे हैं, करप्शन की है। खुदा के लिए कहीं पे फुल स्टॉप लगा दें। एक और दूसरी चीज़ है कि जी उन पे इल्ज़ाम तो है, पीपल्स पार्टी PMLN पे इल्ज़ामात बेताशा हैं, कहीं साबित होते हैं कहीं नहीं साबित होते, कन्विक्शन 12 उन लोगों की नहीं हुई है। तो अब ये बड़ा मैं ये कहता हूँ कि देखिए आपको एक मौका मिला है मुल्क को सर्व करने का, अब कर लें। खुदा के लिए अपने पिछले जो माजी से कुछ सबक सीखें। जो गंद है या जो आप पे स्टिग्मास हैं उनको धोएं। आपके लिए मौका है और इस मुल्क की ईमानदारी से और बिल्कुल एक सिंसेरिटी से इस वो मुल्क कहते की हैं ना खिदमत खादिम आला पंजाब, तो वो करके दिखाएं, वक्त आ गया। अच्छा सर, मेरा आखिरी सवाल है गालिबन, ये जब भी ओपोजिशन से सवाल किया जाता है कि आप इलेक्शन से क्यों भागते हैं, तो बिलावल भुट्टो को मैं सुन रही थी, उन्होंने कहा कि हमारा मकसद ये है कि हम आकर इंतखाबी इस्लाहात करें। शायद इंतखाबी इस्लाहात में शायद वो EVM को ख़त्म करना चाह रहे हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट के हक दिलवाने के हवाले से भी ज़ाहिर है अभी क्लैरिटी नहीं है, लगता ये उसको भी ख़त्म कर देंगे। फिर नैब केसेस के हवाले से खाकान अब्बासी साहब ने भी बड़ा क्लियरली एक कहा है कि शायद नैब को ख़त्म करने जा रहे हैं। तो क्या लगता है सर आपको, ये सारी चीज़ें गवर्नमेंट में आने के बाद सबसे पहले टारगेट यही होंगे? देखिए बिल्कुल होंगे। उसकी वजह ये है क्योंकि ये डायरेक्टली विक्टिम्स हैं राइट और रॉन्ग नैब के। देखिए नैब का भी रवैया जो था वो बिल्कुल गैर जानिबदाराना नहीं था। ठीक है। वो देखिए मुशीर कानून, मुशीर एहतसाब एक पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, वो फैक्ट्स एंड फिगर्स बनाते थे, अगले दिन वारंट ऑफ अरेस्ट जो है वो नैब इशू कर देता था। देखिए ये चीज़ें मैं आपको बताऊं कि मैं फिर ये कह रहा हूं कि PTI अगर पार्लियामेंट से निकलती है, नेशनल असेंबली से निकलती है, तो एक फ्री हैंड मिल जाएगा इस मौजूदा गवर्नमेंट को। और वो फिर जिन जिन कवानीन को तब्दील करना चाहते हैं वो कर लेंगे। एटलीस्ट आप उधर बैठ के उनको जो फ्री हैंड दे रहे हैं कानून साजी का, अब मुझे ये बताएं के साथ EVM तो नहीं खत्म हो सकता, वो तो लेजिस्लेशन हुई थी। उस पर लेजिस्लेशन देखिए मैं आपको बताऊं कुछ भी हो सकता है। जब आप वहां पे मुकाबला करने वाला ही नहीं होगा तो उनको तो आपने फ्री हैंड दे दिया। आप उधर बैठते, आप उधर पार्टिसिपेट करते और जितनी भी लेजिस्लेशन इनको फ्री हैंड मिल जाएगा मौजूदा आने वाली हुकूमत को, उसको तो आप नहीं रोक सकेंगे। ठीक है, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो चुका है। बहुत बहुत शुक्राना। शाह खाबर साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक हमें इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज़।